बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व असहाबि सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लम सल्लल्लाहु अलैहि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज मैं आपको एक अनमोल वजीफा बताने जा रही हूँ, जिसको पढ़ने से आपकी गैबी खजाने से आपके रिस्क में बरकत होगी। वो रज़ाक आपके रिस्क में बरकत अता फरमाएगा। और ये वजीफा इसलिए भी स्पेशल है कि ये आका करीम की हदीस से साबित है। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी बात आपसे, उसके बाद आपको वजीफा बताते हैं। एक बादशाह ने किसी बात पर खुश होकर एक शख्स को ये अख्तियार दिया कि वह सूरज गुरूब होने तक जितनी जमीन का दायरा मुकम्मल कर लेगा वो जमीन इसी को अलाट कर दी जाएगी, और अगर वो दायरा मुकम्मल ना कर सका और सूरज गुरूब हो गया तो इसे कुछ नहीं मिलेगा। ये सुनकर वो शख्स चल पड़ा। चलते चलते ज़ोहर हो गई तो इसे ख्याल आया कि अब वापसी का चक्कर शुरू कर देना चाहिए, मगर फिर लालच ने गलबा पा लिया और सोचा कि थोड़ा सा और आगे से चक्कर काट लूं। फिर वापसी का ख्याल आया तो सामने को खूबसूरत पहाड़ देखकर इसने सोचा कि इसको भी अपनी जागीर में शामिल कर लेना चाहिए। अलगर्ज वापसी का सफर काफी देर से शुरू किया। अब वापसी में यूं लगता था जैसे सूरज ने इसके साथ मुसाबकत शुरू कर दी है। वो जितना तेज चलता, पता चलता सूरज भी इतनी जल्दी ढल रहा है। असर के बाद तो सूरज ढलने की बजाय लगता था पिघलना शुरू हो गया है। वो शख्स दौड़ना शुरू हो गया क्योंकि इसे सब कुछ हाथ से जाता नजर आ रहा था। अब वो अपने लालच को कोस रहा था, मगर बहुत देर हो चुकी थी। दौड़ते दौड़ते इसका सीना दर्द से फटा जा रहा था, मगर वो था कि बस दौड़े जा रहा था। आखिर सूरज गुरूब हुआ तो वो शख्स इस तरह गिरा कि इसका सर इसके स्टार्टिंग पॉइंट को छू रहा था और पांव वापसी के दायरे को मुकम्मल कर रहे थे। यूं कि इसकी लाश ने दायरा मुकम्मल कर दिया। जिस जगह वो गिरा था इसी जगह इसकी कब्र बनाई गई और कब्र पर कुतबा लगा दिया गया, जिस पर यह लिखा था इस शख्स की जरूरत बस इतनी सी जगह थी जितनी जगह इसकी कब्र की है। अल्लाह ताला ने सूरत वल असर में ये हमें इशारतन फरमाया है कि बेशक इंसान घाटे में है, बेशक इंसान घाटे में है। इंसान आज भी सभी हासिल और ला हासिल के दायरों में घूम रहे हैं। चलने वाले वापसी की सोच सोचते हैं। अल्लाह पाक हमें मौत से पहले मौत की तैयारी की तौफीक दे। जितने भी वज़ाइफ मैं आपको बताती हूँ, उसके साथ मेरी हमेशा आपसे अपील होती है कि आप जहाँ अपनी दुनिया मांगने के लिए वजीफा पढ़ते हैं ना, वहाँ अपने रब को भी मांगा करें। हमारी हिस्से में इतनी सी जगह है जितनी पे हमारी कब्र बन जाएगी, इसके अलावा कुछ नहीं हमारा। हमारा वो है जो हमने आगे भेज देना है। जो इधर छोड़ के जाएंगे वो कभी हमारा नहीं हो सकता। अगर अल्लाह ताला हमको मुश्किल में रखता है तो इसमें उसकी बहुत बड़ी हिकमत होगी। अजीब बात है ना, वो सब्र करने वालों के साथ है। वो तकलीफ दूर नहीं करता बल्कि बर्दाश्त करने वालों के साथ रहता है, और तकलीफ भेजने वाला भी खुद ही है। बस यही इंसानी अजमत का राज है जनाब। इंसान की तस्लीम और रजा का रोशन बाप, इंसान की इंसानियत का वो अरफा मुकाम कि वो समझ ले तो तकलीफ देने वाला ही राहते जहाँ है। तकलीफ देने वाला ही जनाब राहते जहाँ है। ये जिंदगी उसी की दी हुई है, उसी के हुक्म की मुंतजिर है। वजूद उसका बनाया हुआ, उसी के अमर के ताबे है। वो सितम करे तो सितम ही तो करम है। दोस्तों, वो सितम करे तो सितम ही तो करम है। दोस्तों, वो सितम करे तो सितम ही तो करम है। वो तकलीफ भेजे तो यही तो राहत है। वो जात हमारे जिस्म को अजियत से गुजारे तो भी ये उसका एहसान है। अगर वो जात हमको किसी अजियत से गुजारे तो भी ये उसका बेबहा एहसान है हम पे।
کیونکہ ہم اس وقت اس کی یاد میں اسپیشل ہوتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ جہاں ہم وظیفہ پڑھتے ہیں دنیا داری کے لیے، بالکل آپ دعا مانگیں، وظیفہ پڑھیں، اپنے مالک کی بندگی کریں، اپنے مالک کو یاد کریں، اس کے حبیب معظم نبی محترم جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات بابرکات پر درود شریف کا نذرانہ پیش کریں، آقا کریم کی پاک آل اولاد کی پاک بارگاہ میں درود السلام کے نذرانے پیش کریں۔ لیکن آپ یہ اس کے ساتھ دعا مانگا کریں کہ مالک ہم کو اپنا قرب دے، باری الہا ہم تیرے بندے ہیں، تو بے نیاز ہے، ہم بکھرے ہوئے ہیں، تو جوڑ دے، ہم ٹوٹے ہوئے ہیں، تیرے کرم کے محتاج ہیں، بے نیاز بادشاہ، تیرے در سے ہم جائیں تو جائیں کہاں، تیری پوری روح زمین پہ حکومت ہے، زمین اور آسمان کا وہ رب ہے، جو کچھ زمینوں میں ہے، جو کچھ آسمانوں میں ہے، ہر چیز اس پاک بارگاہ کی تسبیح اور پاکی بولتی ہے۔ انسان کو اشرف بنایا اس نے، ہر چیز اس پاک مالک کی پاکی بولتی ہے، خالق کائنات کی پاکی بولتی ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ اس نے انسان سے یہ ڈیمانڈ کی ہے کہ وہ اس کو سجدہ کرے، وہ اس کی عبادت کرے، ہر چیز جو وجود رکھتی ہے وہ اس کی عبادت میں ہے، لیکن انسان کو وہ اسپیشل کہتا ہے کہ میں نے تمہیں صرف عبادت کے لیے پیدا کیا، جن اور انس کو صرف عبادت کے لیے پیدا کیا۔ ہماری ڈیوٹی کیا ہے؟ ہمارا کوئی نہ کوئی تو مقصد ہوگا نا دنیا میں آنے کا، ایسے تو نہیں نا ہم آئے، بھیجنے والا تو جانتا ہے نا مقصد۔ کبھی اکیلے بیٹھ کے اپنی ذات سے بات کرنا، اپنے مالک سے یہ پوچھنا، مالک ہمیں تو نے با مقصد بنایا ہے، ہم پہ نگاہ کرم فرما اور ہمیں اپنے مقصد پہ چلنے کی توفیق عطا فرما، جس کی تلاش میں ہم رزاق کو بھول گئے ہیں۔ دوستو جہاں رزق تلاش کرتے ہو نا وہاں رزاق کو بھی تلاش کرو، خدا کی قسم اگر رزاق مل گیا نا تو رزق آپ کے پاؤں میں آ جائے گا، یہ دنیا آپ کی باندھی بن جائے گی، یہ رزق یہ بخت آپ کے مقدر کا ستارہ بن کے آپ کے قدموں میں آ جائے گا، لیکن شرط یہ ہے کہ رزاق کو تلاش کریں نا، اپنے رزاق کو تلاش کریں نا۔ جو غلام اپنے مالک کو بھول جاتا ہے نا اس کو کچھ نہیں بچتا۔ میں ایک بات بتاؤں آپ کو، ایک بکری گر گئی دریا میں تو کچھ دیر بعد نا ایک بھیڑیا بھی گر گیا، تو بکری مسکرانے لگی، بھیڑیے نے کہا تو رونے کی بجائے پریشان ہونے کی بجائے مسکرا کیوں رہی ہے؟ تو اس نے پتہ کیا جواب دیا، اس نے کہا کہ میں اس لیے خوش ہوں کہ مجھے تو تھوڑی دیر بعد میرا مالک لے جائے گا نکال کے، مسئلہ تو تیرا ہے، تو ادھر ہی رہے گا اور مر جائے گا، مجھے تو میرا مالک نکال لے گا، کیونکہ جب وہ شام کو دیکھے گا کہ میں اس کے ریوڑ میں نہیں ہوں تو وہ مجھے ڈھونڈنے آئے گا، میں تو کسی کی ہوں، وہ مجھے ڈھونڈنے آئے گا اور وہ مجھے لے جائے گا، مسئلہ تو تیرا ہے کہ تو کسی کا ہے ہی نہیں۔ اپنے مالک کی وفاداری کرنا سیکھیں، اپنے مالک سے جڑ کے رہیں، اپنے مالک کی بندگی کریں۔ آقا کریم احمد مجتبیٰ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے، عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا مجھ سے بیزار ہو گئی ہے، تو آپ نے فرمایا تمہیں یہ تسبیح یاد نہیں کہ فرشتوں اور مخلوق کو جس میں رزق کی فراوانی ملتی ہے، جس سے مخلوق کی روزی میں برکت ہوتی ہے، یہ تو پڑھ اور دنیا تیرے پاس سر کے بل چل کے آئے گی۔ کچھ دنوں بعد وہ صحابی واپس آئے، عرض کی آقا میرے پاس کثرت سے دنیا ہے، میں حیران ہوں کہ میں اس کو کہاں رکھوں، کہاں سنبھالوں، کون سے وہ کلمات ہیں جو آقا کریم نے تلقین کی پڑھنے کی؟ وہ یہ ہیں کہ آپ 11 دفعہ درود شریف اول اور آخر، اور کیا پڑھیں گے آپ؟ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ استغفر اللہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ استغفر اللہ۔ یہ آپ فجر کی نماز کے بعد 100 مرتبہ پڑھیں، انشاءاللہ تعالیٰ غیب سے مدد ہوگی، روزی کے دروازے کھل جائیں گے، اور پڑھنے کے دوران ہر وظیفہ جو بھی آپ کو بتا رہی ہوں بات نہیں کرنی، بڑی خشوع و خضوع کے ساتھ، دل لگی کے ساتھ، دل جمی کے ساتھ
پاک لباس پاک جگہ بیٹھ کے پوری توجہ کے ساتھ آپ یقین کے ساتھ پڑھیں، انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ آپ کے لیے روزی کے دروازے بھی کھول دے گا، مالک آپ کے غیب سے مدد فرمائے گا۔ اور یاد رکھو جو اللہ سیدھا کرتا ہے نا کام، اصل میں سیدھا بھی وہی ہوتا ہے، جو ہم پوری تکدو سے کر رہے ہوتے ہیں نا اس کو بھول کے وہ دیر پا نہیں ہوتا۔ اس لیے آپ یہ اپنی روٹین بنا لیں، ہر بندہ فجر کی نماز کے بعد آپ یہ تسبیح پڑھیں، اول آخر درود شریف اور یہ تسبیح پڑھیں، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے رزق اور بخت کے دروازے کھول دے گا۔ اس کو فارورڈ بھی کیجیے گا، باقیوں کو بھی بتایا کریں تاکہ ان کو بھی آپ کی وجہ سے ہی ان کے لیے یہ فیض حاصل ہو، اور اللہ تعالیٰ کے ایک تو ذکر خدا ہو جائے گا، دوسرا دین اور دنیا دونوں سنور جائیں گے آپ کے بھی۔ اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ساری دعائیں آپ کے لیے، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، شاد رکھے، آباد رکھے، دنیا کے جس بھی خطے میں ہیں مالک آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ وما علینا الا البلاغ۔